ماشاءاللہ. ماشاء اللہ بہت پیارے بکرے ہیں یار. یہ گزری ہو گئے ہیں؟ یہ گزری ہے. اس کے آپ ہی کہ ان کو پورے کیا نام بھائی آپ؟ بھائی خان. واحد خان. بھائی خان. بھائی خان. بھائی باڑا نمبر کیا ہے اپنا؟ یہ باڑا اس کا نمبر نہیں ہے. نمبر نہیں ہوتا تو مطلب جیسے کسی کو آنا ہو تو پھر کیسے؟ یہاں پر یہ ہوٹل لگی ہے، اے سی کا ہی ہے. ہوٹل کے پیچھے والا باڑا. ہاں ٹھیک ہے. نمبر لے لیں بھائی کا. بھائی نمبر بول دیجیے. 9166077222522. تو واحد بھائی اپن رہنے والے کہاں کے؟ ہم راجستھان. راجستھان کے. تو مطلب 12 مہینے اپنا بیچنے کا کام چلتا رہتا ہوگا ہے نا؟ ہاں ٹھیک ہے. تو مطلب جیسے کوئی بندہ بعد میں کانٹیکٹ کرے تو آپ سے 12 مہینے آپ لے سکتا ہے نا جانور کو؟ تو کھسی بیچتے ہیں انڈل بھی بیچتے ہیں؟ دونوں. ٹھیک. تو یہ سب منہ سے کھا کے تیار ہوئے ہیں بکرے؟ ماشاء اللہ بہت اچھے. تو واحد بھائی کا باڑا ایک نمبر باڑا ماشاء اللہ. اللہ کامیاب کرے اور جلد سے جلد ہمارے واحد بھائی کے بکرے بک جائیں. واحد بھائی خوشی خوشی گھر جائیں. کیوں واحد بھائی صحیح ہے نا؟ صحیح. باہر بھی اپنی ہے واحد بھائی؟ ماشاء اللہ. کیا ریٹ ہے اس کا؟ تو جس کسی کو بھی لینا ہو ہوٹل کے پیچھے والے باڑے پہ آ جائیں اور واحد بھائی کا نمبر دے دیا ہے ان سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں لینے کے لیے. بکرے بہت اچھے ہیں ماشاء اللہ. کھسی انڈل دونوں طریقے کے، گجری، سوجا، طوطا پری، پنجابی، سب